درود پاک پڑھ لیجئے. نعرہ تکبیر عظمت محمد مصطفیٰ، عظمت صحابہ، عظمت قرآن، نعرہ تکبیر. آئیے چلتے ہیں ایک اور کلام کی طرف. بہت خوبصورت کلام ہے امجد بھائی، اس میں مجھے آپ کا ساتھ چاہیے. توجہ کیجئے گا، بات جشن کی بھی ہوتی ہے لیکن ہم بات کریں گے آقا کے مشن کی. وہ مشن جو صحابہ کرام نے ہم تک پہنچایا بڑی محنتوں سے، بڑی مشقتوں سے، اپنی جانیں قربان کی، مال قربان کیا، اولاد قربان کی. توجہ کیجئے گا، بہت خوبصورت اشعار ہے. مشن سوہنے دا جے اپنا یہ کمی رہندی نہیں. جس جس کا اس بات پہ ایمان ہے وہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہے حضرت سبحان اللہ. مشن سوہنے دا جے اپنا یہ کمی رہندی نہیں. مشن سوہنے دا جے اپنا یہ کمی رہندی نہیں. اے ہو معیار بنا جائے کمی رہندی نہیں. اے ہو معیار بنا جائے کمی رہندی نہیں. نہیں مشن سوہنے دا جے اپنا یہ کمی رہندی نہیں. مشن سوہنے دا جے اپنا یہ کمی رہندی نہیں. اور صدیق کے چاہنے والوں، صدیق کی محبت میں جھوم کر کہو نظر سبحان اللہ. سونے آقا تو جدوں سب کچھ قربان کیتا. قربان کیتا مار کے تن میں صدیق اکبر نے اعلان کیتا. مار کے تن میں صدیق اکبر نے اعلان کیتا. کی اعلان کیتا؟ یاری سرکار نہیں. اور صحابہ سے محبت رکھنے والوں، صحابہ کی محبت کو جھوم کر کہو نظر سبحان اللہ. ایسے نہیں دونوں ہاتھ اٹھا کے سینے کا زور لگا کے بولو، نواز سے کہو سبحان اللہ. رب دی توحید رسالت دے سب زہار دلے. رب دی توحید رسالت دے سب زہار دلے. مارا کھایا نے صحابہ نے دے پیار دلے. مارا کھایا سارا سرکار دلائی کھائے کمی رہندی نہیں. سارا سرکار دلائی کھائے کمی رہندی نہیں. نہیں مشن سوہنے دا جو اپنا یہ کمی رہندی نہیں. مشن سوہنے دا سبحان اللہ ماشاءاللہ. نعرہ
تکبیر شان محمد مصطفی عظمت صحابہ عظمت اہل بیت عظمت قرآن نعرہ تکبیر